السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جیسا کہ آپ جانتے ہیں میں آپ کا دوست لیاقت علی آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں، جس میں ہم آپ کو دکھائیں گے کہ ماربل کی گراؤنڈنگ کیسے کی جاتی ہے اچھے طریقے سے۔ چلیے سٹارٹ کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گائز، یہ فنشنگ ماربل کی ہو گئی ہے، ابھی گراؤنڈنگ وغیرہ کمپلیٹ ہو گئی ہے، تو یہ جو جالی ہے ادھر یہ جالی رگڑائی ہونے کے بعد لگے گی، ابھی ٹرپ کا پوائنٹ چھوڑا ہوا ہے۔ یہ گیل ہے، بعد میں ادھر بلیک کلر کی ٹائل لگے گیل میں، سو دوستو ویڈیو اگر پسند آئے گا تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے تاکہ ڈیلی بیس پہ